बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सीदी या रसूलल्लाह वअला आलिका वस्सहाबिका या सीदी या हबीबल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। मरहबम बिकुम फ़ी क़नाती अय्युहत तुलबाउल क़ुरान। अज़ीज़ तुलबा इकराम, हम अपने इस चैनल के तवस्सुत से जामिया निज़ाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो हमारा ये चैनल है, इसके तवस्सुत से हम अरबी ग्रामर को भी पढ़ रहे हैं, दर्स निज़ामी के असवाक़ भी पढ़ रहे हैं और साथ साथ हम अरबी तकल्लुम, अरबी बोल चाल के ऊपर भी थोड़ी थोड़ी जो है वो प्रैक्टिस और जो चीज़ें हैं वो समझने की कोशिश कर रहे हैं। तो उसमें से हमने कुछ असबाक़ जो है वो पीछे पढ़ चुके हैं, जिसमें हफ़्ते के दिनों के नाम, महीनों के नाम, उसके साथ साथ हमने कुछ अल्फाज जो बोले जाते हैं रोज़मर्रा ज़िंदगी में उनके ऊपर भी गुफ्तगू की। फिर मैंने एक कोशिश की हुई है कि एक ऐसा तरीका भी इख्तियार करें कि जिससे एक लफ्ज़ को हम समझें तो उसके ज़रिए हम बहुत सारी चीज़ों को कवर कर सकें। तो उसमें से हमने एक चीज़ पढ़ी थी, जब हम कहते हैं मेरा, मेरी, मेरे, तो हम उस वक़्त उसको कैसे करेंगे। यानी मैं कहता हूँ मेरी किताब, मेरा दोस्त, मेरी बहन, मेरा भाई, तो उसका मैंने तफसील से एक लेक्चर दिया था कि या एक होती है जिसका माना बनता है मेरा, तो उसका आप लगा देते हैं। और उससे पहले मैंने बताया था किताबी, कलमी, रासी, अनफी, ओदोनी, वजही, यदी, रिजली, बथनी, फ़ख्ज़ी, यानी जो भी लफ्ज़ थे, अखी, अबी, वो सारे लफ्ज़ आप उस एक ही छोटा सा तरीका है उसको इस्तेमाल करके मेरा का जो लफ्ज़ है वो अच्छे तरीके से आप समझ सकते हैं। और अगर ग्रामर की रोशनी में जाएँ तो वो मुदाफ़ और मुदाफ़ इलैह है, मुरक्कब इज़ाफ़ी है, वो मैं आपको वहाँ समझा चुका हूँ। तो अब जो लोग अरबी बोलने की कोशिश करते हैं, तकल्लुम करते हैं, तो आप इन थोड़े थोड़े जो ये गुर हैं इनको अगर आप अपने जहन के अंदर रखेंगे तो एक तो अरबी जो आप ग्रामर समझे हुए हैं तो फिर तो आपके लिए ये समझना मुश्किल ही नहीं रहता। लेकिन जो अरबी ग्रामर से हट के वैसे भी अरबी तकल्लुम करना चाहते हैं, थोड़ा सा मफाहिम समझना चाहते हैं, मतलब समझना चाहते हैं, अरबी बोल चाल में थोड़ा सा अपने आप को और बेहतर करना चाहते हैं, तो वो इन ट्रिक्स को यूज़ करके, इन तरीक़ों को यूज़ करके, इन गुर्ज को यूज़ करके अपने सामने रख के वो आप अरबी बोलने में आसानी पैदा कर सकते हैं। आज जो मैं एक चीज़ लेके आया हूँ वो पिछले जो हमारा दर्स था अरबी बोल चाल का उससे मिलती जुलती एक चीज़ है। वो है जब हम कहते हैं आपका, तेरा, यानी ज़्यादातर हम कहते हैं यूअर, तेरा, आपका। जब हम कहते हैं आपकी किताब, आपका दोस्त, मैं कहता हूं आपकी किताब। पहले तो था ना मेरी किताब, आपकी किताब, आपका नाम, ठीक है जी, आपका भाई। तो ये देखें इस तरीके से आप कितनी कितनी चीज़ों को कहते हैं, आपकी बहन, आपकी अम्मी, आपका उस्ताद। एक तो है ना मेरा कहते हैं और एक है सामने वाले को आप कहते हैं आपका उस्ताद, आपकी बहन, आपका भाई, आपका मदरसा। तो हम उसको उर्दू में ये भी कहते हैं तेरा मदरसा, तेरा भाई, तेरा बाप। तो तेरा भी कहते हैं, आप भी कहते हैं। तो अदब के लिए हम आप का लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं। तो इस लिहाज से आपका शहर, आपकी गली, आपका मोहल्ला, आपका मुल्क, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप बहुत सारी जगहों पे लफ्ज़ आप जो है तेरा, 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 तेरी, ये यूज़ करते हैं। तो इसको हम कैसे इस्तेमाल करेंगे? तो सबसे पहली चीज़ तो ये होनी चाहिए, आपको ये मैंने पहले भी अर्ज़ किया था कि अरबी अल्फाज का मजमुआ आपके पास होना चाहिए, क्योंकि जब आप किसी चीज़ को भी अरबी में बोलना चाहते हैं तो आपको उसको अरबी का लफ्ज़ मालूम होगा तो आप बोलेंगे ना। मैं अगर कहना चाहता हूँ किताब, तो मुझे पता होगा कि अरबी में किताब को किताब कहते हैं, तो फिर मैं आगे इसकी तफसील कर सकता हूं ना। ये जो तरीका है तो ये आपके पास अल्फाज का मजमुआ, इसके लिए मैंने आपको इसके ऊपर मेरे लेक्चर्स मौजूद हैं, आप वो तरीका समझ लें, एक बार अच्छे तरीके से वो लेक्चर समाप्त कर लें। डिस्क्रिप्शन में मैं उसका लिंक भी डाल दूंगा, आप उस पर जाके ये तरीका समझें कि हम कैसे अल्फाज का मजमुआ इकट्ठा कर सकते हैं और कैसे हम उनको ज़्यादा से ज़्यादा अल्फाज अपनी ज़िंदगी के अंदर अरबी जब हम सीख रहे हैं तो अरबी बोल चाल के अल्फाज हम कैसे महफूज कर सकते हैं, क्या याद करके कर सकते हैं या कोई और तरीका है, तो वो सब आप वहाँ पर देख सकते हैं इंशाल्लाह। अब आ जाते हैं इस पे, तो इसको कैसे हमने करना है। तो मुझे पता है कि किताब को अरबी में किताब कहते हैं, किताबुन, ठीक है। और जो है नाम को अरबी में कहते हैं इस्मुन, नेम जो होता है उसको इस्मुन कहते हैं। भाई जो होता है उसको अखुन कहते हैं। अब आसान सी बात है, शहर है, शहर को कहते हैं मदीनतुन, ठीक है जी। तो इस तरीके से अपना आप कोई भी और चीज़ों को भी कह सकते हैं। तो अब यहाँ मैं एक मिसाल ताकि समझा के आपको बात समझा सकूं। जो ये तेरा है ना,
یا تیری ہے، تیری نہیں کہنا، ابھی تیرا کی بات کہہ رہا ہوں، مؤنث کی نہیں، مؤنث کو نہیں کہہ رہا، مذکر کو کہہ رہا ہوں. جب مذکر ایک ہو، یعنی ایک سامنے والا مذکر کھڑا ہے، تو مثلا آپ مجھے کہتے ہیں آپ کا مدرسہ، آپ کا شہر، آپ کا بھائی، آپ کا استاذ، ٹھیک ہے. تو اس وقت آپ جب ایک جو سامنے والا کھڑا ہو نا اور مذکر ہو، مذکر نر چیز ہو کوئی بھی، اس کو جب آپ کہیں گے تو اس کے لیے یہ ایک لفظ یاد رکھ لیں پکا، کاف زبر کا، کاف زبر کا. اس کو یوں بھی لکھتے ہیں اور یوں بھی لکھتے ہیں، کا، اس کو ضمیر کہتے ہیں. اور یہ پھر میں سمجھاؤں گا، ابھی آپ نے یہ لفظ یاد رکھ لیں. اس کا معنی، اب اس کا معنی میں کہہ رہا ہوں تمہارا یا تیرا، آپ کا، یعنی ایک کو. ادب کے لیے میں نے آپ کا کہا ہے، جمع کی میں بات نہیں کر رہا. تو اب آپ نے کیا کرنا ہے، اب میں کہنا چاہتا ہوں آپ کی کتاب، تو یہ لفظ تھا کتاب، تو اب بس آپ نے یہ کرنا ہے، اس جو لفظ ہے نا اس کے اوپر سے آپ نے دو پیشیں ختم کر کے ایک پیش کر دینی ہے، یعنی تنوین ختم کر دینی ہے. دو زبر، دو زیر، دو پیش. اگر دو زبر ہے تو ایک کر دیں، دو زیر ہے تو ایک زیر کر دیں، دو پیشیں ہیں تو ایک پیش کر دیں. ویسے جب آپ سادہ طور پہ بول رہے ہیں، اس کے آگے پیچھے اور کچھ نہیں ہے، صرف یہی کہہ رہے ہیں تیری کتاب، تو وہاں صرف آپ نے پیش لگا دینی ہے اور اس کے آگے یہ کاف زبر کا لگا دینا ہے. تو کیا ہو جائے گا، کتابو کا، بس یہ کاف زبر کا لگا دیں گے تو اس کا معنی بن گیا تیری کتاب. اب میں کہتا ہوں اسمن تھا، تو اس میں میں نے میم کو پیش ایک دے دی، تنوین ہٹا لی اور اس کے ساتھ میں نے جوڑ دیا. اب یہ میم آدھی ہو جائے گی نا، تو یہ ہو جائے گا اسمو کا، یعنی کاف زبر کا تو پکا ہی ہے نا، اسمو کا، تیرا نام، تیرا نام. اخن ہے تو تھوڑا سا ایک چیز ذہن میں رکھنی ہے، یہ دو تین لفظ جو چند ہیں ان کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے. اخ اور اب، یہ جو لفظ ہے نا اخ اور اب، اس کو جب آپ بڑھائیں گے نا تو اس کے آگے وہ بھی لگا دینی ہے جب کاف لگانا ہے. تو اب یوں ہو جائے گا اخو، یعنی اخن تھا تو پیش اور پیش کے بعد وہ، ٹھیک ہے. آدھی خا ہو گئی تو خا کے بعد وہ ہو گیا اور پھر کاف ہو گیا. اخو کا، اخو کا نہیں، اخو کا، یہ صرف ان دو لفظوں میں آپ نے ذہن کے اندر رکھنا ہے. ابو کا، ان دو لفظوں میں صرف. باقی جو ہے نا آپ نے باقی جگہوں پہ بس یہی کام کرنا ہے، اس کے آخری حرف کے اوپر سے تنوین ہٹا دیں، پیش خالی ایک پیش رہنے دیں اور پھر آگے کاف زبر کا لگا دیں. کتابو کا، کالامن تو تھا کالامو کا، راسن راسو کا، امامتن امامتو کا، ٹھیک ہے. یدن یدو کا، ٹھیک ہے. لباسن لباسو کا، تیرا لباس، ٹھیک ہے. تو یہ اب مذکر کو جب ایک کو آپ کہہ رہے ہیں تو آپ نے اس طریقے سے مدینتن مدینتو کا، آپ کا شہر، ٹھیک ہے جی. تو اس طریقے سے اسمو کا، آپ کا نام، انفو کا، آپ کی ناک، اوزونوں کا، آپ کا، اسرتوں کا، آپ کا خاندان، امو کا، آپ کی ماں، امو کا، آپ کا چچا. وہ آپ کو پچھلے لیکچر میں یہ سارا میں نے نام کا جو گھر کے خاندان کے ہیں. اختوں کا، آپ کی بہن. تو یہ جو مذکر سامنے والا کھڑا ہے ایک ہے، اس کو آپ جب کہنا چاہتے ہیں تو یہ اس کا ایک شارٹ سا طریقہ ہے. یہ تو ہو گئی مذکر کی بات. اب ایک اور اسی کے ساتھ ہی میں ملا دیتا ہوں کیونکہ بالکل اسی جیسی چیز ہے. یہ تھا نا کاف زبر کا، اب آپ کو ایک چیز اسی کے ساتھ رکھنی ہے ذہن کے اندر، وہ ہے یہی کاف ہے لیکن اس کے نیچے زیر ہے، یعنی اس کو یوں بھی لکھتے ہیں اور اس کو یوں بھی لکھتے ہیں. تو کاف زیر جو کی ہے، یہ کاف زیر کی. اب اگر آپ کے سامنے کھڑی ہے ایک مؤنث، ایک کوئی بھی مؤنث ہے مثلا، تو اس کو آپ کہنا چاہتے ہیں تو بس اس کے آگے کاف زیر کی لگانا ہے، کا کی بجائے کی لگا دینا ہے تو وہی مؤنث ہو جائے گی. مثلا مجھے کوئی کہتا ہے آپ کی بیوی، تو میں مذکر ہوں تو مجھے کیا کہے گا، بیوی کو کہتے ہیں زوجاتو، زوجاتو، تو زوجہ، زوجہ عربی میں تا کو ہا کر دے، زوجہ. تو اب میں اس کو کہے گا زوجاتو کا، لکھنے کا تھوڑا طریقہ یہ ہوگا، زوجاتو تو یہ تا ہو جائے گی، زوجاتو کا، کیونکہ میں مذکر ہوں تو مجھے کہہ رہا ہے نا آپ کی بھی. اور اگر میری زوجہ کو کوئی کہے آپ کا شوہر، تو شوہر کو کہتے ہیں زوجن، تو اس کو کہے گا، اب دیکھیں اس کو کیا کہے گا، اس کو کہے گا زو جن تھا نا تو زوجو کاف زیر کی، زوجو کی، زوجو کی. اسی طرح شہر ہے مدینتو کی، عورت کو کہہ رہا ہوں نا آپ کا شہر، یعنی آپ ایک عورت کا شہر. اسمو کی، آپ ایک عورت کا نام. اخو کی، آپ ایک عورت کا بھائی. اختو کی، آپ ایک عورت کی بہن. ابو کی،
آپ ایک عورت کا باپ، تو یعنی یہ آپ کتابوں کی آپ ایک، اب دیکھیں اردو انگلش کے اندر مذکر ہو یا مؤنث اس کو یور کہہ دیتے ہیں، یور، ٹھیک ہے، یور فادر، یور نیم، تو وہاں مذکر مؤنث کا کوئی فرق نہیں. یہاں عربی میں تھوڑا سا یہ ہے، واحد تثنیہ جمع کا بھی فرق ہے، یعنی ایک کے لیے علیحدہ ورڈ یوز ہوتا ہے، دو کے لیے علیحدہ، جمع کے لیے علیحدہ. آج کے جو میں لیکچر میں آپ کو چیز سمجھا رہا ہوں وہ ہے کہ جب آپ کے سامنے، جب آپ کسی سامنے والے کو کہتے ہیں تیرا، تیری، تو وہاں مذکر کو کہہ رہے ہیں تیری کتاب، تیرا قلم، تیرا بھائی، تیرا باپ، یا آپ کا بھائی، آپ کا کتاب، آپ کا قلم، آپ کا ہاتھ، آپ کا ناک، آپ کی ماں، آپ کا مدرسہ، مدرستوں کا، ٹھیک ہے، تو اس معلموں کا، استاذوں کا، آپ کا استاذ، ٹھیک ہے، درسوں کا، آپ کا سبق. تو یہ جب آپ کہنا چاہتے ہیں تو اس وقت کاف زبر کا لگائیں گے، یعنی اس کے ساتھ کتابوں کا، قلموں کا، اوزنوں کا، راسوں کا، معلموں کا، استاذوں کا. اور اگر عورت کھڑی ہے تو اس کو جب کہیں گے تو کہیں گے استاذوں کی، آپ کا استاد. یعنی اب لفظ اردو میں تو آپ یہی کہیں گے نا آپ، تو یہ فرق کرنے کے لیے آپ یہ کہہ سکتے ہیں آپ ایک عورت کا استاذ. تو باقی جو ہے نا عربی میں جو ہی آپ کا کی کا فرق لگائیں گے، یہ ایک لفظ ہے بس. اسی سے آپ دیکھیں کتنے سارے الفاظ کو آپ اپنے زندگی کے اندر استعمال کر سکتے ہیں، جو کہنا چاہتے ہیں دو چیزوں کو جوڑ کے، تو وہ اس طریقے سے آپ جوڑ کے کہہ سکتے ہیں. میری کا بھی تصور آ گیا، اس کا بھی آ گیا. اس کی پریکٹس کریں تو انشاءاللہ پریکٹس سے آپ اور زیادہ مضبوط ہو جائیں گے. والحمدللہ رب العالمین اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین.